أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم إني أسألك وأتوجه نبيك نبي الرحمة محمد صلى الله عليه وآله. يا أبا القاسم يا رسول الله، يا إمام الرحمة، يا سيدنا ومولانا، إنا توجهنا واستشفعنا وتوسلنا بك إلى الله وقدمناك بين يدي حاجاتنا. وتوسلنا بك إلى الله وقدمناك بين يدي حاجاتنا. فاطمة الزهراء يا بنت محمد، يا قرة عين الرسول، يا سيدتنا ومولاتنا، إنا توجهنا واستشفعنا وتوسلنا بك إلى الله وقدمنا بين يدي حاجاتنا. يا بديع إلا الله، إشفع لنا إلا الله. يا بديع إلا الله، إشفع لنا إلا الله. يا حسن ابن علي أيها المجتبى، يا ابن رسول الله، يا حجة الله على خلقه، يا سيدنا ومولانا، إنا توجهنا واستشفعنا وتوسلنا بك إلى الله وقدمناك بين يدي حاجاتنا. يا بديع إلا الله، إشفع لنا إلا الله. يا بديع إلا الله، إشفع لنا إلا الله.
رسول الله يا حجة الله على خلق يا سيدنا ومولانا إنا توجهنا واستشفعنا وتوسلنا بك إلى الله وقدمنا
توجهنا واستشفعنا وتوسلنا بك إلى الله وقدمناك بين يدي حاجاتنا. وتوسلنا بك إلى الله وقدمناك بين يدي حاجاتنا. يا وديع إن الله إذننا إن الله يا وديع إن الله إذننا إن الله يا جعفرين يا محمد ابن علي أيها التقي الجباد يا ابن رسول الله يا حجة الله على خلقه يا سيدنا ومولانا إنا توجهنا واستشفعنا وتوسلنا بك إلى الله وقدمناك بين يدي حاجاتنا. أيها الهادي النقي يا ابن رسول الله يا حجة الله على خلقه يا سيدنا ومولانا إنا توجهنا واستشفعنا وتوسلنا بك إلى الله وقدمناك بين يدي حاجاتنا. محمد يا حسن ابن علي أيها الزكي الأسكري يا ابن رسول الله يا حجة الله على خلقه يا سيدنا ومولانا إنا توجهنا واستشفعنا وتوسلنا بك إلى الله وقدمناك بين يدي حاجاتنا. يا وديع إن الله
الوصي الحسن والخلفاء الحجة أيها القائم المنتظر المهدي يا ابن رسول الله يا حجة الله يا للخلق يا سيدنا ومولانا إنا توجهنا واستشفعنا وتوسلنا بك إلى الله وقدمناك بين يدي حاجاتنا يا وجيها اور الہ ہماری اس مختصر سی عبادت قبول فرما، اور الہ جتنے بھی حاضرین اس دعائے توسل میں شریک ہیں ان کی تمام دلی حاجات کو پورا فرما، اور الہ ان میں جو بھی کاروبار سے پریشان ہوں ان کے کاروبار میں اضافہ فرما، اور الہ جو بے روزگار ہوں ان کو روزگار عطا فرما، اور الہ جو بے اولاد ہیں انہیں اولاد عطا فرما، اور الہ جو بے مکان ہیں انہیں مکان عطا فرما، اور الہ جو بچے امتحان دے رہے ہیں یہ دے چکوں نے کامیابی عطا فرما، اور الہ ہماری قوم کے بچوں کو علم دین حاصل کرنے کی توفیق عطا فرما، اور الہ جو بچے بیمار ہیں ان کو جناب علی اصغر کے طفیل میں صحت کاملہ عطا فرما، اور الہ جو بچیاں بیمار ہیں ان کو جناب سکینہ کے طفیل میں صحت کاملہ عطا فرما، اور الہ جو خواتین بیمار ہیں ان کو جناب زینب کے طفیل میں صحت کاملہ عطا فرما، اور الہ جو نوجوان بیمار ہیں ان کو جناب علی اکبر کے طفیل میں صحت کاملہ عطا فرما، اور الہ جو ضعیف بیمار ہیں ان کو حبیب ابن مظاہر کے صدقے میں شفاء کاملہ عطا فرما، اور الہ بالخصوص تیری بارگاہ میں دعا یہ ہے سراج حسین سجو کو حسین تحق کمال عطا فرما، بالخصوص تیری بارگاہ میں دعا یہ ہے جو حاضرین یہاں موجود ہیں ان کے اعزاء و اقربا میں جو بھی علیل ہوں ان سب کو بیمار کربلا کے صدقے میں شفاء کامل عطا فرما، بالخصوص نذیر حسین صاحب کو صحت کامل عطا فرما، قیام حسین صاحب کو صحت کامل، بالخصوص جناب نایاب صاحب کو صحت کامل عطا فرما، تیری بارگاہ میں دعا یہ ہے کہ اقبال حسین صاحب کو صحت کامل عطا فرما، بالخصوص تیری بارگاہ میں دعا یہ ہے جن مومنین نے دعا کے لیے مجھ سے کہا ہے ان تمام مومنین کی دعاؤں کو مستجاب فرما، بالخصوص امام زمان کے ظہور میں تعجل عباس رضا نقوی صاحب کی تمام پریشانیوں کو دور فرما، بالخصوص امام زمان کے ظہور میں تعجل فرما، ہمیں ان کے ناصر و مددگار میں شمار فرما، بسم اللہ الرحمن الرحیم، یا ساداتی و موالیا انی توجہت بکم ائمتی و عدتی لیوم فقری و حاجتی اللہ و توسلت بکم اللہ و استشفعت بکم اللہ فاشفعوا لی عند اللہ و استنقذنونی من ذنوبی عند اللہ فانکم وسیلتی اللہ و بحبکم و بقربکم ارجو النجاة من اللہ فکنوا عند اللہ رجائی ساداتی اولیاء اللہ صلی اللہ علیہ مجمعین ولان اللہ وعد الظالمین من الاولین والآخرین آمین یا رب العالمین۔